अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, मुसलमानों ने कई सौ साल तक उंदलस पर हुकूमत की है। अब्दुर्रहमान अद-दाखिल, उसका पोता, उसका नाम था हकम बिन हिशाम उमवी, उंदलस का तीसरा हाकिम। ये शख्स जो है, इसने एक मुद्दत तक, लंबी मुद्दत तक इसने उंदलस में हुकूमत की। नाज़रीन इकराम, शुरू में इसके अच्छे काम थे, अच्छे आमाल थे, लेकिन जैसे जैसे वक़्त गुजरता चला गया, ये शख्स गलत कामों के अंदर, मुनकरात के अंदर बढ़ता चला गया। और यहां पे इस बात को जान लीजिए कि उलमाए हक हर दौर में अपना फरीदा सर अंजाम देते हैं। जिस वक्त देखा कि ये शख्स जो है अपनी हरकत से बाज नहीं आ रहा है, तो उस वक़्त के जो फुक़हा थे, जो उलमा थे, और ख़ास तौर पर उनमें एक बहुत बड़ी शख्सियत है जिनका नाम था तालूत बिन अब्दुल जब्बार। ये इमाम मालिक रहमहुल्लाह के शागिर्द खास थे। अकाबिरुल फुक़हा, उन्होंने जिस वक़्त देखा कि ये शख्स जो है ये मुनकरात के अंदर आगे बढ़ता चला जा रहा है, तो उन्होंने कुछ उलमा को जमा किया। अब प्रोग्राम ये बना कि हाकिम के खिलाफ खरूज किया जाए या उसके खिलाफ कोई बगावत या कुछ कम से कम उसको एहसास दिलाया जाए। बहरहाल हुकूमत को भी पता चल गया। हाकिम जो है उसने हुक्म दिया कि इन सबको गिरफ्तार किया जाए। उनमें से कुछ लोग गिरफ्तार हो गए, कुछ भाग गए। ये जो भागने वाले थे उनमें इमाम तालूत बिन अब्दुल जब्बार भी शामिल थे। असल में कुर्तबा में इनका हमसाया एक यहूदी था। ये उसके पास चले गए, उसको जाके कहने लगे कि भाई मैं पनाह चाहता हूं। उसने कहा बिस्मिल्लाह, आ जाए, आप इतने बड़े आलिम दीन हैं, आपका मुकाम, आपका मर्तबा। उसने अपने पास उनको पनाह दे दी। क्योंकि वो यहूदी था, इसलिए किसी को शक व शुबा भी नहीं हुआ कि यहूदी के पास भी पनाह ले सकते हैं। और नाज़रीन इकराम, इस तरीके से कमो बेश 1 साल गुजर गया। वो यहूदी जो था वो उनकी इज्जत करता, एहतराम करता, उनको खाने खिलाता, उनकी खिदमत पर मामूर रहा। इमाम तालूत जो हैं, एक दिन यहूदी को बुला के कहने लगे, बात सुनो, बात यह है कि तुमने मेरी बड़ी खिदमत की है। मैंने अब नियत की है, प्रोग्राम बनाया है कि मैं अभी बस्साम जो कि हकम का वजीर है, मैं उसके पास जाता हूं। अबू बस्साम ने मुझसे कुरान पढ़ा है, मैंने उसको इल्म सिखाया है, तो जाहिर बात है मैं उसका उस्ताद हूं, मेरा हक है उसके ऊपर। तो चूंकि हकम जो है वो उसको पसंद करता है, तो इसलिए मैं उसके पास जाऊंगा, जाके कहूंगा कि जाके खलीफा के पास मेरी सिफारिश करे। यो यहूदी था, उसे कहने लगा, या मौलाई ला तफअल, कहने लगा कि हजूर मौलाना, मेरा आपको मशवरा है कि बिल्कुल ना जाइएगा, मुझे ये डर है कि कहीं आपके साथ गदर ना हो जाए, धोखा ना हो जाए। यहूदी कहने लगा, देखिए मैं आपको हल्फन ये बात कहता हूं, आप मेरे पास छुपे रहे, मेरे घर पे रहे, आप कई महीने की बात नहीं है, पूरी जिंदगी भी अगर आप मेरे पास छुपे रहे तो मेरे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने खैर देखी है, बरकत देखी है आपकी वजह से अपने घर के अंदर। लेकिन इमाम तालूत जो है वो फैसला कर चुके थे, कहने लगा नहीं नहीं, मैंने जाना ही जाना है। खैर एक दिन ऐसा हुआ, रात के अंधेरे में वो वजीर अबू बस्साम जो उनका शागिर्द था उसके घर पे पहुंच गए। दरवाजा नॉक किया, उसने जब दरवाजा खोला, देखा सामने इमाम तालूत खड़े हैं। उसने उसको वेलकम किया, अपनी मजलिस में बिठाया। कहने लगा कि आप कहां छुपे हुए थे? उन्होंने बताया कि मैं एक यहूदी, मेरा हमसाया था, मैं उसके पास छुपा हुआ था। उसका पूरा किस्सा वाकया बयान किया और फिर उससे कहने लगे, अबू बस्साम, ऐसा है कि हकम बिन हिशाम ये तुम्हारा ज़ाहिर बात है इज्जत करता है, तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट करता है, ऐसा करो कि मेरी जाके सिफारिश करो, हत्ता कि वो मुझको अमान दे दे। वजीर कहने लगा, फिक्र ना करे, मैं अभी जाता हूँ, जाके मैं अमीर को जाके आपकी सिफारिश करता हूँ। जिस वक़्त वो उसकी मजलिस में बैठ गए, इंतजार करने लगे, तो अबू बस्साम जो वजीर था वो जिस वक्त अपने घर से निकला तो उसने अपने गार्ड को बुलाया, हारिस को बुलाया। कहने लगा, देखो इस शख्स का ख्याल रखना, भागने ना पाए,
کہ ایسا نہ ہو کہ میری عدم موجودگی میں بھاگ جائے۔ اس کے بعد وہ خلیفہ کے پاس پہنچ گیا، خلیفہ کو جا کے کہنے لگا کہ میں جناب آپ کے پاس طالوت کو لے کے آ رہا ہوں، راس المنافقین، بڑی مشکلوں سے میں نے اس کے اوپر قابو پایا، بڑی دیر سے میں لگا ہوا تھا کسی طریقے سے مجھے وہ مل جائے، اور آج میں نے اس کے اوپر قابو کر لیا، اس کو گرفتار کر لیا ہے۔ حکم جو تھا اس نے کہا کہاں ہے وہ مجرم، اس کو لے کے آؤ، جلدی لے کے آؤ، میں اس کے انتظار میں ہوں۔ چنانچہ وزیر جو ہے وہ امام طالوت کے پاس آتا ہے اور ان کو ساتھ لے کے خلیفہ کے سامنے پیش ہو گیا۔ خلیفہ نے جس وقت طالوت کو دیکھا تو کہنے لگا کہ الحمدللہ الذی اظفرنی بک، اس اللہ کا شکر ہے کہ آخر تم میرے قابو میں آ گئے ہو۔ اس نے کہا دیکھو اب میں تمہیں قتل کروں گا، اس طرح قتل کروں گا کہ لوگ مثالیں دیں گے، تیری جرت، تو کیسے ہمارے خلاف باتیں کر رہا ہے۔ اور ناظرین اکرام، بعض اوقات اچھا کلمہ، اچھی بات، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اپنی زبان سے ہمیشہ اچھی بات نکالا کریں۔ امام طالوت کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں یہ بات ڈالی اور میں نے اس سے کہا امیر المومنین، میں نے جو آپ کو ناراض کیا تھا نا وہ اللہ کے لیے کیا تھا۔ جس وقت میں نے دیکھا کہ آپ حق سے انحراف کر رہے ہیں، اب آپ حق کو چھوڑ رہے ہیں، تو پھر میں نے وہی کیا جو اللہ نے مجھے کرنے کا حکم دیا تھا۔ میں نے آپ کی بھلائی کے لیے، میں نے اللہ کے غضب سے آپ کو بچانے کے لیے کام کیا تھا۔ جس وقت انہوں نے بڑے اچھے انداز میں گفتگو کی تو حکم جو ہے اس کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، کہنے لگا طالوت یقین جانو کہ میں نے تمہارے لیے اتنی بڑی سزا مقرر کر رکھی تھی، لیکن اب جب تم نے مجھ کو حقیقت بیان کر دی ہے تو جاؤ، میں نے تم کو معاف کر دیا۔ اب جو حکم ہے وہ کہتا ہے امام یہ بتاؤ کہ جو میرا وزیر ابو بسام، اس نے تمہارے اوپر کیسے قابو پایا، اس نے تمہیں کیسے تلاش کر لیا؟ تو امام طالوت جو ہیں کہنے لگے بات اس میں یہ ہے کہ یہ میرا شاگرد ہے، میں نے اس کو قرآن سکھایا، میں اس کو علوم سکھائے، اور تو میں تو اس کے خود اس کے پاس آیا، اس کے گھر میں آیا اور میں نے اسے کہا کہ جا کے امیر کے پاس میری سفارش کرو۔ خلیفہ نے پوچھا یہ بتاؤ کہ اس وزیر کے پاس آنے سے پہلے تم کہاں چھپے ہوئے تھے؟ تو امام طالوت نے اس یہودی کے بارے میں بتایا کہ میں اپنے ہمسائے یہودی کے پاس چھپا ہوا تھا۔ اب جو امیر ہے اس نے اپنے سر کو جھکا لیا، اس نے سوچا اور اس کے ساتھ ہی اس نے وزیر کو بلا لیا، اس نے کہا ابو بسام میری بات سنو۔ کہنے لگا تیرے جیسا بھی کوئی ذلیل شخص ہو سکتا ہے، تیرے جیسا کوئی برا آدمی ہو سکتا ہے؟ یہ شخص دیکھو، ایک یہودی نے جو اس کا انتہائی بڑا دشمن تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ یہ اہل علم میں سے ہے، اہل دین میں سے ہے، تو اس نے اس کی عزت کی، احترام کیا، اپنے گھر میں 1 سال تک اس کو چھپا کے اس کو اپنے گھر میں جگہ دی، اور تو نے اس کے ساتھ غدر کیا ہے؟ جاؤ نکل دو، دفع ہو جاؤ میری مجلس سے، میرے دربار سے۔ اور اس کی وزارت جو ہے اس کو چھین لیا گیا، اس کا رزق کو تنگ کر دیا گیا۔ اور پھر لوگوں نے دیکھا کہ وہ جو وزیر تھا اس کی کیفیت یہ کہ وہ انتہائی زیادہ محتاج۔ لوگوں نے اسے پوچھا کہ یہ تمہارے ساتھ کیا ہو گیا؟ کہنے لگا کہ ایک فقیہ امام طالوت نے میرے اوپر بد دعا کی تھی اور اس کے نتیجے میں میرا یہ حشر ہوا ہے۔ اور ناظرین اکرام، خلیفہ جو ہے اس نے یہودی کے بارے میں حکم دیا کہ اس نے چونکہ ایک عالم دین کی عزت اور احترام کیا ہے، لہذا اس کو اتنا زیادہ اس کو اجر، اس کو زیادہ مال، اس کے ساتھ دینار درہم اس کو بھیجے۔ وہ جو یہودی تھا اس نے جس وقت دیکھا کہ خلیفہ کا میرے اوپر یہ احسان، یہ نیکی، اس نے اسلام قبول کر لیا۔ اور جہاں تک امام طالوت کا تعلق ہے، وہ اپنی وفات تک خلیفہ کے انتہائی معزز اور مکرم بن کے رہے،
جب ان کی وفات ہوتی ہے تو حکم جو ہے وہ ان کے جنازے میں شریک ہوتا ہے، اور جنازے کے موقع پر لوگ جو ہیں ان کو کہنے لگا کہ یہ شخص جو ہے انتہائی صادق تھا، امین تھا، مخلص تھا، اس کے اندر یہ اور یہ خوبیاں تھیں۔ ناظرین اکرام، میں یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں اور میرے سامنے قرآن پاک کی یہ مشہور آیت جو ہے کہ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، عزت اور ذلت جو ہے میرے رب کے ہاتھ میں ہے۔ جس کو چاہتا ہے عزت عطا فرما دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلیل و خوار کر کے رکھ دیتا ہے۔ لیکن میں اتنی بات ضرور کہوں گا، ناظرین اکرام، اپنے اخلاق کو کبھی نہ بھولیے گا، اپنے اخلاق کو کبھی نہ چھوڑیے گا۔ استاد جو ہے اس کی عزت اس کا دے ہی نہیں سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔